ایک عورت امام علی علیہ السلام کی خدمت میں روتے روتے حاضر رہی اور عرض کرنے لگی، یا علی، میرا شوہر لوگوں کے سامنے میرا مذاق اڑاتا ہے۔ بس یہ کہنا تھا تو امام علی علیہ السلام نے اس شخص کو بلایا اور کہا، اے بندہ خدا، میں نے اللہ کے رسول سے سنا کہ جو مرد اپنی عورت کا دل دکھاتا ہے تو اللہ اس انسان کے لیے رزق اور دولت کے دروازے بند کر دیتا ہے اور یہیں وہ انسان پریشانیوں میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ یاد رکھنا، کبھی بھی اپنی عورت سے ایسے مذاق نہ کرنا جس سے اس کا دل دکھتا ہو، کیوں نہ کہ اللہ نے مرد کا رزق، دولت، شہرت عورت کے مقدر میں رکھا ہے، اور یہی جو مرد اپنی عورت کو دکھ دیتا ہے، تکلیف دیتا ہے، لوگوں کے سامنے اس کا مذاق اڑاتا ہے، اللہ نے اس کے لیے رزق، دولت، برکت، شہرت اور فراوانی کے دروازے بند کر دیتا ہے، اور ایسے انسان سے قیامت میں بھی سخت عذاب دیا جائے گا، اور یہیں تمہارا چھوٹا سا مذاق تم کو جو تکلیف دیتا ہے وہ تمہاری دنیا بھی تباہ و برباد کر دیتا ہے۔